अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, जावेद इकबाल चीमा फ्राम मानचेस्टर यूके से आपकी खिदमत में फिर हाज़िर हूँ। जैसा कि मैं अर्ज़ करता हूँ, मेरा यूट्यूब इनकलाब पाकिस्तान चैनल क्लिक करें, सब्सक्राइब करें और मेरे साथ इस इनकलाब के काफ़िले में शामिल हो जाएं। तो आज के वीला का इन्वान है फिक्स मैच। तो जैसा कि सारे अब तो इतना शऊर आ चुका है अवाम के अंदर के, सब जानते हैं कि एक एक लम्हे की रिपोर्ट सबके पास है। तो बहरहाल सबको वो इल्म हो चुका होगा कि मैच किस तरह फिक्स हो चुका है। वो 9 मई की भी झलकियाँ आपके पास पहुंच चुकी हैं। बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे व्हाट्सएप पे बहुत सारे सबूत भेजे हैं। कई वो 3 आदमी हैं एक जगह पे, एक जगह पे एक आदमी है, कोई वो बुला रहा है, वो उकसाने की कोशिश कर रहा है, अंदर लेके जा रहा है, और साथ वो शामिल हैं, कई गुल्लू भट्ट हैं, वो चेहरे उनके शामिल हैं। तो आज फिर एक जो लैपटॉप माशाल्लाह वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब दे रहे थे जिस बंदे को, दाढ़ी वाले को, तो उसकी फ़ोटो आई है। वो बंदा 9 मई के उस वाक़े में मुलव्वस है, और एक पुलिस वाले को उसने उठाया हुआ है, और फ़ोटो उसकी वायरल है, और उसको आज जो है ना लैपटॉप दिया जा रहा है। इसका मतलब है कि बड़ी प्री प्लानिंग से साथ गुल्लू भट्टों को भेजा गया और बड़े प्लानिंग के साथ काम किया। और ये बहरहाल है कि जिस तरह माल्टोन में गुल्लू भट्ट को भेजा गया था, तो इस तरह यहाँ जो प्लानिंग की गई है इसमें कोई शक नहीं कि आप नून लीग को, इसका राना सनाउल्लाह को, शहबाज शरीफ को, ख्वाजा आसिफ को और मरियम को इसका जो है ना क्रेडिट जाता है। वो शाबाश की मुस्तहिक हैं कि उन्होंने बेहतरीन 9 मई की प्लानिंग की, इसमें कोई शक नहीं। जो काम किसी ने किया हो और उसको शाबाश जानी चाहिए, और बिल्कुल शाबाश की मुस्तहिक हैं मरियम साहबा के बड़ी प्लानिंग के साथ उन्होंने वो काम किया। अब उनकी जो सहेलियाँ हैं, जो 2 पहली सहेलियाँ थी, अब वो सहेलियाँ नहीं थी, उनको भी उन्होंने ये इबरतनाक जो है ना वो शिकस्त दी है, और इबरत का मकाम बना रही हैं। पहले भी उन्होंने मकाम तो उन्होंने अपना खुशी तो उनको पहले दिन ही हासिल हो गई थी, क्योंकि जब उन्होंने मरियम साहबा की खास के ऊपर उनका रैप करवाया, फिर वीडियो मंगवाई, और वीडियो फिर नासिर भट्ट ने ट्वीट किया, और फिर आगे राना सनाउल्लाह ने 12 बजे उठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो मरियम तो उस दिन से बड़ी खुश है कि उसकी सारी प्लानिंग जो है ना वो कामयाब हो गई। सहेलियों से भी बदला ले लिया, और इमरान खान से बदला लेना था वो भी ले लिया। तो पीटीआई को बड़ा करना था, तबाह करना था, बर्बाद करना था, तितर बितर करना था, वो भी कर लिया। सारे काम फिक्स जो है ना वो प्री प्लानिंग जो होने थे वो हो रहे हैं। फिर दुबई में मुलाकात, निगरान वज़ीर आज़म, और फिर मियाँ नवाज शरीफ का आना, उसका स्टेज सजना, उसके सारे लवाजमात। इतने महीने पहले जो है ना एक जज जो है ना अपना ख़ास घर का बंदा, उस गद्दार की भी जो नोटिफिकेशन हो गया, मैंने कि नैब में भी तरमीम हो गई, सारे रास्ते जो है ना तकरीबन साफ़ कर लिए गए हैं। शहबाज शरीफ ने तो अपने ख़ानदान को पहले ही क्लियर कर लिया था। अब फिक्स मैच जो इलेक्शन के लिए हो रहा है उसके लिए नवाज शरीफ साहब के सारे रास्ते क्लियर हैं। बस निगरान हर चीज़ क्लियर है, वो आएंगे और कंपेन करेंगे और माशाल्लाह वज़ीर आज़म बनेंगे। ये सारी प्लानिंग मुकम्मल है। सिर्फ एक काम रह गया है, वो है, वो कहते हैं वो इमरान खान। तो इमरान खान के लिए आज वो माशाल्लाह जो लतीफ़ साहब को प्रेस कॉन्फ्रेंस कराई गई है। तो और भी बहुत सारे काम हो रहे हैं। कल को नैब में गिरफ्तारी भी मतवक्के है। यानी सारे काम जो है ना वो उनकी खुशी और ख्वाहिश के मुताबिक जो है ना वो सर अंजाम दिए जा रहे हैं और हो रहे हैं। अब तो थोड़े से आखिरी काम ये रह गया है इमरान खान को ठोकने का, बाकी तो सारा काम मुकम्मल हो गया है। हर चीज़ वज़ारत उज़्मा के लिए अब कोई रास्ते में कोई रुकावट बाकी नहीं रही सिवाय इमरान खान के। ये तो तारक साहब भी वो एक कहते हैं टीवी चैनल पे कह चुके हैं, बता चुके हैं कि अगस्त में तो इमरान खान हो गई जेल में, वो तो बाहर हो गई नहीं, वो तो उसका तो काम ख़त्म हो चुका होगा अगस्त में। तो ये सारा कुछ पेशीन गोइयाँ जो सारा फिक्स मैच है उसमें जो तय हुआ है वो सबके मुंह से निकल रहा है, वो सब आउट हो जाता है। असल में इनके ये शाबाश लेते हैं ना मरियम साहबा से, फिर वो खुद ही आउट कराती हैं और खुद ही किस्से जो है ना वो लिखे जाते हैं और खुद ही किस्से जो है ना सुनाए जाते हैं।
اصل میں یہ صبر نہیں کرتے، یا تو اس وقت خاموشی اختیار کر لیتے نا، تو انہوں نے ساری پلاننگ پہلے لیک کر دی کہ ہم وہ نیب کے ذریعے اور الیکشن کمیشن کے ذریعے اس طرح یہ کریں گے، اس کا یہ بندوبست کریں گے، پھر وہ آؤٹ کر دیتے ہیں. پتہ نہیں کیا ان کی مجبوری ہے، نہ بھی آؤٹ کرتے تو کام ہو جاتا تو بہتر تھا، مگر یہ آؤٹ کرتے ہیں، خود ہی اپنے منہ سے سارا کچھ بتا دیتے ہیں. تو ماشاء اللہ شہباز شریف صاحب کا گٹھ جوڑ بھی ماشاء اللہ ڈنڈے والی سرکار کے ساتھ بڑا اچھا جا رہا ہے. ایک سال کی پلاننگ تو بن رہی ہے، ابھی پتہ نہیں سال کی پلاننگ وہ الیکشن سال نہیں ہونے اس کی بن رہی ہے کہ سال نگران سے کام چلانا ہے، کیونکہ وہ لازمی بات ہے. شعبہ زراعت بھی سارا اب تو ڈنڈے والی سرکار کے پاس چلا گیا. تو صبح پہلے خارجہ کا صوبہ تھا وہ بھی تھا، خزانے کا بھی تھا، ابھی وہ زراعت کا بھی چلا گیا. تو بہرحال یہ سارے جو ہے نا وہ منظر نامے تو یہاں ہیں کہ ہر کام جو ہے نا وہ کر لیا گیا ہے. اور اب یہ تو کہہ سکتے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں، خدا کو للکار رہے ہیں کہ اب دنیا کی کوئی طاقت جو ہے نا نواز شریف کو آنے سے نہیں روک سکتی، اور نہ کوئی وزیر اعظم بننے سے روک سکتی ہے. بالکل آپ ٹھیک فرما رہے ہیں. آپ کو یہ بیان دینا چاہیے. میں گناہ گار ہوں، میں تو اللہ اور اللہ کے رسول کو ماننے والا ہوں. میں تو کل کے بارے میں ایسی پیشگوئی میں نہیں کر سکتا کہ کل کیا ہونے والا ہے، اور اللہ آپ کہہ سکتے ہیں اور آپ کو کہنا چاہیے، کیونکہ خدائی دعوے دار جو ہے نا وہ فرعون کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. تو اس لیے ان کو کھلی چھٹی ہے کہ یہ جو فکس میچ کر چکے ہیں اس کو کہیں، بڑے انداز سے کہیں. بلکہ یہ اگر کہہ دیں خدا کا دعویٰ بھی کر دیں تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ میں تو صرف التجا ہی کر سکتا ہوں نا. تو میں نے التجائیں تو ڈنڈے والی سرکار سے بھی بڑی کی، ان سے بھی بڑی کی، کہ ملک کی جو 15-16 مہینے سے ملک کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے. تو بہرحال ان کی مرضی ہے، جو مرضی کریں، وہ کل ہیں اپنے معاملے میں، تو اس میں کوئی ان کو جو ہے نا کچھ کہہ سکتا ہے. تو بہرحال ان کی پلاننگ ہر چیز جو ہے نا مکمل ہے. اب کل کیا ہوتا ہے، کس طرح گرفتاری ہوتی ہے اور کس طرح کا ریئیکشن آتا ہے، یہ جو ہے نا بات کی بات ہے کہ اب کون سا ملک. میں اس بات پہ یقین نہیں کرتا کہ فلاں ملک انوالو ہوگا، فلاں ملک انوالو ہوگا، فلاں کی جس طرح تجزیہ نگار کہہ رہے ہیں. میں تو جانتا ہوں کہ عوام ہے. اگر عوام نکلی، عوام کا پریشر سب سے بڑا پریشر ہوتا ہے، اور کسی ملک کا پریشر کو چھوڑیں، کسی کا کوئی پریشر نہیں، بس ایک پریشر ہے، وہ ہے عوام کا. تو عوام کا کیا رد عمل آتا ہے اس کے اوپر ساری بات ہے جو ہے نا وہ منحصر ہے. یہ سارا انحصار اس بات پہ ہے کہ عوام کا کیا رد عمل جاتا ہے. باقی جہاں تک عمران خان کی بات ہے، وہ اپنے حصے کا کام کر چکا ہے. اب اس کو قتل کر دو، اس کو اندر کر دو، کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس کے بعد کون اس کو چلائے گا، کون اس موومنٹ کو آگے بڑھائے گا، عوام کس طرح اس کا ریئیکٹ کریں گے، یہ سارا کچھ فیوچر کا ہے کہ فیوچر میں کیا ہوتا ہے. اس کی پیشین گوئی نہ میں کر سکتا ہوں، اگر کوئی اور کرنا چاہے تو بڑی خوشی کر لے. میں تو اس بارے میں صرف ایک ہی بات کہتا ہوں، اور وہ اعلان کہتا ہوں، اور وہ مجھے کہنی چاہیے کہ ایک پلاننگ ہے میری، ایک پلاننگ ہے فرعون کی، ایک پلاننگ ہے نمرود کی، ایک پلاننگ ہوتی ہے شداد کی، ایک پلاننگ ہوتی ہے میرے اللہ کی، اور ہوتا وہی ہے جو میرا اللہ نے چاہنا ہے. اصل حقیقت ہے اس کا. چاہے وہ ڈنڈے والی سرکار ہو یا کوئی اور ہو، کوئی بھی ہو، جتنی بھی پلاننگ بن رہی ہے اور جو بھی منصوبے بن رہے ہیں، اور منصوبہ جات جو ہیں، جو منصوبوں کے ساتھ کھیل بھی رہے ہیں، اور ان کی خواہشات بھی ہیں، ان خواہشات کی تکمیل بھی ہو رہی ہے. اب وہ ساری کی ساری دری رہ جاتی ہیں جب جو اللہ میرا نہ چاہے. تو اگر اللہ میرا چاہتا ہے اس طرح تو ٹھیک ہے، کیونکہ ہونا تو وہی ہے جو میرے اللہ نے چاہنا ہے. میرے اللہ کے چاہنے کے بغیر تو کیوں نہیں ہونا. اصل میں عمران خان نے اپنے حصے کا کام کر دیا ہے. اس نے عوام کو شعور دینا تھا، دے دیا ہے. اب وہ اس کی جان تھیلی پہ لا کے چلا بھی جائے گا. تو یہ اب جو ہے نا یہ کام جو عمران خان ایک لائن آف ایکشن دے گیا ہے اس عوام کو، یہ اب عوام کے اوپر منحصر ہے. ویسے میرا اپنا ذاتی تجزیہ یہی ہے کہ ضرور کچھ نہ کچھ ہوگا، اور اب اس جو ہے نا شعور والی آگ جو ہے نا بجھنے والی نہیں ہے، یہ لگی رہے گی.
اور کسی کو بھی اتنا آسانی سے اس تخت پہ بیٹھ کے حکومت کوئی بھی نہیں اب کر سکتا۔ اگر عمران خان نہیں ہوگا تو پھر یہ بھی سکون سے اپنی زندگی گزار نہیں سکیں گے، اور نہ سکون سے تخت پہ بیٹھ سکیں گے، اور نہ سکون سے تخت کو چلا سکیں گے، اور نہ سکون سے اپنی راگ الاپ سکیں گے، اور نہ سکون سے کوئی جو ہے ان کا لوٹنے کا کاروبار جو ہے وہ کر سکیں گے۔ باقی وہ میرا اللہ بہتر جانتا ہے، انشاءاللہ ہوگا وہی جو میرا اللہ چاہے گا، اور میرا اللہ سے مجھے امید ہے وہ اللہ ضرور کوئی نہ کوئی رستہ نکال لے گا۔ خدا حافظ ناظرین، پھر ملیں گے انشاءاللہ۔ خدا حافظ۔